الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى على خير خلقه الله الرحمن الرحيم وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما صدق الله مولانا العظيم وصدق رسول النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معظم الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. مختصر حمد و صلاة کے بعد اس فقیر حقیر نے قرآن مجید فرقان حمید کی ایک مختصر آیت مقدسہ کا حصہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. قبل اس کے کہ کچھ عرض کیا جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کہ وہ اپنے پیارے حبیب لبیب نبی کریم علیہ وعلی آلہ افضل الصلاۃ و تسلیم کے صدقے و طفیل مجھے حق کہنے کی توفیق عطا فرما. ہم تمام شرکاء محفل کو اللہ تبارک و تعالی حق سن کر حق کو قبول کرنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت مقدسہ میں اور اس کے آگے اپنے پسندیدہ اور نیک بندوں کا ذکر کیا، ان کے کچھ اوصاف بیان کیے. اس میں ایک وصف اللہ کے نیک بندوں کا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کے بندے جب چلتے ہیں تو تواضع کے ساتھ چلتے، اکڑ کر نہیں چلتے. وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض، بڑی متانت کے ساتھ چلتے ہیں، یعنی غرور و تکبر کے ساتھ نہیں چلتے. اس میں دونوں باتیں بیان کر دی گئیں، ایک تو یہ کہ عاجزی اور انکساری، اور ایک یہ ہے کہ تکبر یا غرور اس کے خلاف. تو آج ہم یہی آپ کی خدمت میں عرض کریں گے کہ تکبر کیا ہے. تکبر ایک دل کی کیفیت کا نام ہے کہ جس میں آدمی اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے. امام غزالی نے بہت کچھ لکھا اس سے متعلق اور یہ فرمایا کہ اس کے کچھ اسباب تکبر کے،
وہ کیا اسباب ہیں جس سے آدمی میں تکبر پیدا ہوتا ہے. ایک اس کا سبب ہے کوئی بہت بڑا عہدہ ملنا, آدمی بادشاہ وزیر اعظم بن جائے, تو یہ عہدہ بھی تکبر کی بنیاد ہے, اس سے تکبر پیدا ہوتا ہے. اور یہ کہ مال اور دولت یہ بھی اس کا سبب, زیادہ مال اور دولت جب ہوتا ہے تو آدمی آپ جانتے ہیں کسی کو خاطر میں نہیں لاتا. تو اس کی پیدائش کا ایک سبب جو ہے مال اور دولت ہے, اور ایک سبب اس کا حسن ہے. خواہ عورت ہو یا مرد, اللہ تبارک و تعالی کسی کو حسن عطا فرمایا تو حسن بھی اس کا سبب ہے جس میں آدمی میں فخر اور غرور پیدا ہوتا. اور آپ جانتے ہیں کہ یہ ایسی چیزیں ہیں کہ سب کے سب فنا ہونے والی. عہدے پر اگر وہ غرور اور تکبر کرتا ہے, آپ دیکھیے بڑے بڑے بادشاہ گزرے, دوسرے بادشاہوں نے ان پہ حملہ کیا اور وہ قید کر لیے گئے اور دوسرا کوئی سیٹ پر براجمع ہو گیا, کہاں گئی وہ بادشاہ. پھر امام غزالی نے یہ بھی لکھا کہ بعض تکبر جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالی کے ساتھ, اور بعض تکبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے. مثال کے طور پر جیسے فرعون حامان, انہوں نے اللہ تبارک و تعالی کے سامنے تکبر کیا. جیسا کہ فرعون کہتا انا ربکم الاعلی, میں سب سے اعلی رب ہوں تمہارا. اور پھر آپ جانتے ہیں حشر کیا ہوا, دریائے قلزم میں غرق ہو گیا. اب اس کی مصریوں نے لاشیں سنبھال کر رکھی ہوئی. وہ بھی ایک عجیب لطیفہ ہے, اللہ تبارک و تعالی نے آئندہ آنے والوں کے لیے اس کو عبرت بنا دیا. وہ بظاہر غیر ترقی یافتہ دور تھا, مگر جب بھی کوئی بادشاہ وہاں کا ہوتا اس کا لقب فرعون ہوتا, اس کو سنبھال کر رکھا ہوا. میں جب گیا مصر اور قاہرہ, اس کا میوزیم جب دیکھا, تو ان کے پاس گزشتہ جو بادشاہت کر کے گزر گئے 20 فرعون, ان کی ممی, ان کی لاشیں ابھی تک ان کے پاس محفوظ ہیں اور ایک بکسے میں بند ہیں. اور ان کا حال دیکھیے کہ وہ جہاں فرعون نے حکومت کی, دوسرے فرعونیوں کا حال دیکھیے حکومت کا. ہم نے کہا بھائی اس کو دکھاؤ, کھول کر دیکھیں عبرت. تو وہاں کے افسران نے جواب دیا کہ نہیں صاحب, یہ جب زندہ تھے ان سے ہمارے آپ جیسے لوگ تو نہیں ملتے تھے نا, کوئی بہت بڑے بادشاہ جو ہیں وہی ملا کرتے تھے. تو پاکستان کا یا تو وزیر اعظم آئے تب ہم دکھائیں گے, یا صدر پاکستان آئے تب ہم دکھائیں گے. عوام کو تو ہم دکھا نہیں سکتے, اس لیے کہ جب وہ زندہ تھے تو عام آدمی سے تو نہیں ملتے تھے وہ, تو مرنے کے بعد بھی ان کا پروٹوکول جو ہے وہ قائم ہے. یہ حماقت دیکھیں فرعونیوں کی. اور پتہ نہیں آپ کو یاد ہے یا نہیں, ایک مرتبہ جمال ناصر نے ایک مکہ بنا کر یہ کہا تھا کہ یاد رکھنا ہماری رگوں میں فرعون کا خون ہے. بتائیے فرعونی ہونے پر لوگ ناس کر رہے ہیں. پھر وہاں ہم نے, کیونکہ وہ میوزیم تھا بہت بڑا, تو وہاں ان کے افسران بریفنگ دیتے ہیں. تو اس زمانے میں انہوں نے نہ جانے کیا مسالہ لگایا, آج تک ان فرعون کی لاشیں سڑی نہیں, بالکل صحیح سلامت. ایک فرعون کے پیر میں کوئی کیڑا لگ گیا, یعنی خراب ہونے لگا. انہیں دنیا میں اس کا ایڈورٹائز کیا, فرانس نے کہا کہ آپ یہاں بھیج دیں ہم اس کو ریپیئر کر دیں گے. تو آپ کو تعجب ہوگا سن کے کہ فرعون کی لاش جب وہاں گئی فرانس, پیرس میں جب اتری, دونوں حکومتوں کے معاہدے ہوئے مصر کے اور فرانس کے, تو جب اس کا تابوت اتارا گیا تو فرانسیوں نے 21 توپوں کی سلامی دی اس کو, یعنی کوئی اب بھی ماننے والے اس کے موجود ہیں. جیسے واقعتاً کوئی مصر کا بادشاہ آیا ہو, بہت 5000 سال پرانا, تو 21 توپوں کی سلامی دے کر اسے اتارا گیا, اور پھر اس کی ٹانگ کو ریپیئر کر کے اور پھر واپس مصر کو دیا گیا. جی اب بھی یہ حال ہے فرعونیوں کا.
تو جمال ناصر تو باضابطہ ہاتھ اٹھا کہتا تھا کہ میری رگوں میں فرعون کا خون ہے. آپ نے دیکھا کیا حال ہوا. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ تکبر ہے, اور جو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ جنہوں نے تکبر کیا ان کا کیا حال ہوا. آپ نے دیکھا فرعون غرق ہوا. عبرت کے لیے آج تک اس کی لاش اس لیے محفوظ ہے کہ لوگ اس کو دیکھ کر عبرت حاصل کریں. اور ایک غرور اور تکبر کا تعلق ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ذات کے سامنے, جیسے ابو جہل ابو لہب اور ایسے معروف قسم کے کفار مشرکین جو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سامنے تکبر سے پیش آتے, غرور و تکبر سے پیش آتے, اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کا رسول نہیں مانتے ہیں. اور وہ کیا کہتے تھے, بعض اقوام کے تو اقوال اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی بیان کیے, جب کوئی اللہ کا نبی آئے تو اس کے لوگ کہتے تھے اس زمانے میں, تم ہی رہ گئے تھے رسول بننے کے لیے, اللہ تعالیٰ قبیلے کسی بہت بڑے سردار کو بھیجتا یا فرشتے کو رسول بنا کر بھیجتا, یہ تو ہم ہی میں ایک آدمی کو اللہ تعالیٰ نے رسول بنا کر بھیجا. وہ ایمان نہیں لاتے تھے اور یہ اعتراض کرتے تھے, اللہ تعالیٰ اگر کسی کو نبی بناتا تو ہم میں کے جو بڑے بڑے قبیلے کے سردار ہیں ان کو نبی بناتا, آپ کو نبی کیسے بنا دیا گیا. یہی وجہ ہے کہ شاہ ہرقل کے یہاں جب حضور علیہ السلام نے صحابہ کا وقت بھیجا تو اس وقت حضور علیہ السلام کی برائی بیان کرنے والے لوگوں نے قیصر روم کے سامنے حضور علیہ السلام کی برائی کی, تو قیصر روم نے ان سے دو تین سوال کیے, اور ابو سفیان کہتے ہیں کہ میں ذرا سنبھل سنبھل کر جھوٹ بول رہا تھا, کچھ حصہ اس کا تاریخ میں ہے کچھ بخاری شریف میں بھی موجود, کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی آدمی زیادہ جھوٹ بولے تو اس کا جھوٹ جو ہے وہ کھل جاتا, تو بادشاہ ایسا نہ ہو کہ مجھے ڈانٹ کر کے باہر بھگا دے, تو میں ذرا سنبھل سنبھل کر جھوٹ بول رہا تھا. تو بادشاہ نے سوالات کی اس وقت سے, کہا یہ بتاؤ, اس میں صحابہ کرام جو تھے انہیں بھی بلایا کہ جب حضور نے نبوت کا دعویٰ کیا تو ان کے کسی خاندان میں کسی اور شخص نے نبوت کا دعویٰ کیا, تو جو صحابی وہاں موجود انہوں نے کہا نہیں. اچھا انہوں نے کہا یہ بتاؤ ان پہ ایمان لانے والوں کی تعداد جو ہے وہ مالداروں کی زیادہ ہے یا غریبوں کی. انہوں نے کہا ان پر ایمان لانے والے غریب لوگ ہیں. فرما واقعی یہ نبی کی علامت ہوتی ہے. پھر اس نے ایک سوال یہ کیا, اچھا جو ایمان لانے والے وہ پھر جاتے ہیں یا قائم رہتے ہیں. انہوں نے کہا نہیں, جو ان پر ایمان لاتا ہے وہ ڈٹا رہتا ہے, مر جاتا مگر وہ اپنے معاملہ سے برگشتہ نہیں ہوتا. شاہ ہرقل کہنے لگا یہی سچے نبی کی علامت, کافروں کا سارا جو معاملہ تھا وہ سب درم برم ہو گیا, اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا باوجود اس کے حضورہ موجود نہ تھے لیکن حضور علیہ السلام کا غلبہ وہاں ہو گیا. تو ایک تو غرور وہ ہے کہ جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے کیا جائے, کہ اللہ تعالیٰ نے کسی فرشتے کو کیوں نہیں بھیجا, ایک عام سے آدمی کو اسے نبی بنا کر کے بھیج دیا, کیونکہ وہ اپنے قبیلے کا ایک فرد تصور کرتے تھے. اور بے شمار حکمتیں ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں سے رسول نہیں بھیجا نہ رجال الغیب سے بھیجا, بلکہ فرمایا لقد جاءکم رسول من انفسکم, تمہی میں سے ایک آئے ہیں. تو کوئی جنات میں سے رسول بنا کر نہیں بھیجے گئے, بلکہ کوئی رجال الغیب سے بھی نہیں ہے نہ فرشتوں سے, بلکہ تمہاری طرح ایک انسان. اور اس کی حکمت کو مولانا روم نے بہت اچھے طریقے سے سمجھایا, سنی مولانا روم نے اس کو کتنی شاندار حکایت سے سمجھایا. فرما ہوا یہ کہ حضرت علی کا دور تھا, ایک عورت چھوٹے بچے کو لے کر چھت پر چڑھ گئی اور اس کی نظر ادھر ادھر بہک گئی, اور بچہ جو تھا وہ بچہ ہوتا وہ رینگتا ہوا چھت کے کنارے تک پہنچ گیا. اچھا بچے کی فطرت یہ ہے کہ اس کو پکڑنے کے لیے دوڑیں, وہ اور آگے دوڑے گا. اب کیا ہوا, اس نے اوپر سے آواز دی کسی صاحب کو کہ جاؤ امیر المومنین سے جا کر کہو کہ یہ مسئلہ ہو گیا ہے اس کا حل نکالیں. تو جو امیر المومنین ہوتے
یعنی صحابہ کرام علیہم رضوان جو حکومت چلاتے وہ بڑے فہیم اور بڑے عقل مند ہوتے. تو یہ واقعہ جب حضرت علی کے پاس پہنچا تو حضرت علی نے اس کی ترکیب بتائی، ایسا کرو جتنی عمر کا وہ بچہ ہے اتنی عمر کا ایک بچہ لے لو اور اس کو بھی چھت پہ چڑھا دو اور اس کو آواز دو، بچے کو کچھ آواز دے کر اس کو مخاطب کرو. جب بچہ مخاطب ہو تو یہ بچہ اسے دکھانا، جنس جنس کی طرف مانوس ہوتا تو وہ اپنے جیسے بچے کو دیکھے گا تو وہ دوڑتا ہوا آئے گا، اس سے کھیلنے، اس کو پکڑ کر کے اس کی جان بچا لی جائے. ایک بچے کو بھیجا گیا اوپر اور آواز دی، بچہ جب مخاطب ہوا تو اس کو وہ چھوٹا بچہ جو تھا اسی عمر کا وہ اسے بتایا، وہ ادھر اس سے کھیلنے جب آیا لپک کر تو اس کو پکڑ کر اس کی جان بچا لی گئی. تو مولانا روم فرماتے ہیں بات یہ ہے، اصل میں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال شریف کے بعد یا رفع الی السما، جیسے ہم اہل سنت و جماعت کا اعتقاد، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان پر اٹھا لیا، تو ایک اتنا طویل عرصہ گزرا کہ جس میں کوئی نبی نہیں آیا. کبھی بھی تاریخ میں اتنا عرصہ نہیں گزرا کہ جس میں کوئی نبی نہ آیا. تو اب لوگ جو تھے وہ برگشتہ تھے، اور جو اللہ والے تھے نیک، جسے اصحاب فطرت کہتے ہیں، وہ ابراہیم علیہ السلام کی شریعت پر تھے، جیسے حضور کے والدین ماجدین یا اور ایسے حضرات جنہوں نے بتوں کی پوجا نہیں کی، نہ بتوں کے سامنے سجدہ کیا، وہ اس پرانے اپنے مذہب پر جسے دین حنیف کہتے ہیں اس پر وہ قائم رہے. اب اس بچے کو جب وہ آیا دوڑ کر تو بچا لیا. تو مولانا روم کہتے ہیں اسی طرح لوگ گناہ کرتے کرتے جہنم کے گڑے کے قریب پہنچ گئے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہی جیسے صورت کا ایک رسول بھیجا جس نے آن کر انہیں بچایا کہ ادھر آؤ، میری بات سنو، میں تمہیں بتاتا ہوں. اگر حضور علیہ الصلوۃ والسلام یا کوئی فرشتہ اگر آتا انسانی صورت میں نہ ہوتا تو انسان مائل نہیں ہوتے. تو اب کیا ہوا، جیسے اس بچے کو دیکھ کر بچہ آیا اور اس کو پکڑ کر جان بچا لی اس کی، فرمایا یہ لوگ جہنم کے گڑے تک پہنچ گئے تھے. تو حضور علیہ السلام نے پیچھے سے آن کر جواب ان کو کہا، اور اس میں اس آیت کا آیت میں جواب بھی ہے جو لوگ عموماً کہہ دیا کرتے ہیں، قل انما انا بشر مثلکم، میری قوم آؤ میں تمہارے میں سے ہوں، میں تم جیسا بشر ہوں. تو لوگ آئے، ان سے جب خدمت میں بیٹھے، ابو بکر صدیق اکبر بن گئے، عمر ابن خطاب جو تھے فاروق اعظم بن گئے، حضرت علی رضی اللہ عنہ حیدر کرار بن گئے. یہ حکمت تھی انسانی شکل میں بھیجنے کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم، تاکہ انسان ان سے مخاطب ہوں. تو وہ فخر کرتے تھے، کہتے تھے کہ آپ کو کیوں رسول بنا کر بھیجا، اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے کسی سردار کا انتخاب کرتا یا فرشتے کو بھیجتا. یہ حضور علیہ السلام کے سامنے وہ تکبر کیا کرتے تھے جس کی مذمت قرآن مجید فرقان حمید نے کی. اور یاد رکھیے، اپنے زمانے میں جنہوں نے اپنے نبی کو بشر کہا وہ کفار اور مشرکین تھے. ہم بھی کہتے ہیں، بنیاد عقیدہ ہمارا یہ بھی ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام بشر ہیں، لیکن ظاہری صورت میں بشر ہیں، اور حقیقت میں تو اللہ تبارک و تعالیٰ بہتر جانتا. اور خود حضور علیہ السلام نے فرمایا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے کہ میری حقیقت کو سوائے میرے رب کے کوئی نہیں جانتا، ہم آپ کیا جانیں گے. عموماً لوگ کہہ دیا کرتے ہیں، ارے بھائی آپ تو حضور کی ایسی تعریف کرتے ہیں، ایسی تعریف کرتے ہیں کہ خدا سے ملا دیتے ہیں. معاذ اللہ، نہ ہمارا یہ عقیدہ اور نہ ہم ایسا کرتے ہیں. پھر یہ حضور کی حد کس کو معلوم ہے، جو حضور کی حد سے بڑا ہے، وہ حضور کی حد کو تو کوئی نہیں جانتا. حضور کے کوئی حد کو جانے تب تو کوئی حد سے بڑھائے گا. اچھا پھر آیت بھی آدھی پڑھتے ہیں، قل انما انا بشر مثلکم، یہ پڑھو نا آگے، یوہا الیا، میں بظاہر شکل و صورت میں تو تم جیسا ہوں مگر مجھ پہ وہی آتی اور تم پہ وہی نہیں آتی. یعنی میں انسانی شکل و صورت میں تو انسان، لیکن یہ فرق کیا کم ہے کہ مجھ پہ وہی آتی تم پہ وہی نہیں آتی، میں اللہ کا نبی ہوں
اور تم عام انسان ہو. سمجھنا چاہے آدمی تو بہت کچھ ہے. ایک تو حضور علیہ السلام کے سامنے کفار نے تکبر کیا, ایک ہے کسی آدمی کو اللہ تبارک و تعالی چاہے مرد ہو یا عورت حسن دے تو اس کا اس میں غرور ہوتا, یہ بھی تکبر کی ایک علامت ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالی حسن دے تو آدمی اس میں وہ کرتا ہے, تکبر کرتا ہے. مولانا روم نے بڑے شاندار طریقے اس مسئلے کو سمجھایا کہ شیخ کامل جو ہوتا اس کی نظر اصل میں ظاہر پر نہیں بلکہ حقیقت پر ہوتی. ایک شیخ تھے, ان کے کچھ مریدین تھے, شیخ کی ایک خادمہ تھی کنیز, وہ شکل و صورت بڑی حسین تھی. تو ایک صاحب جو ملنے آئے شیخ سے تو ان کی توجہ حسین عورت کی طرف ہو گئی, شیخ اس کے دل کے خطرے کو پہچان گئے کہ اس طرح مائل ہو رہا. اس کے بعد کیا کیا, اس شخص کو کہا تم ایک ہفتے کے بعد ہمارے پاس آنا, ہو سکتا ہم تمہارا نکاح اس کا نیز سے کر دیں. اس کو بھیج دیا, بہت توجہ سے نظر, تھوڑا لطیفہ کر رہا تو ہے لیکن سمجھایا کس انداز میں, یہ دیکھیے. اب آپ مریدوں کو حکم دیا کہ اس آتون کو جلاب دے دو, اس کو جلاب دے دیا گیا. ایک ہفتے تک جب جلاب آئے, آپ دیں کسی آدمی ایک ہفتے تک اگر دست آنے لگ جائیں تو رنگ کیسا ہوگا, پیلا ہو جائے, ایسا ہوگا جیسے ارقان کا مریض ہے. لیکن مریدوں کو یہ کہا, اس زمانے میں جو آج کل کے باتھ روم یہ تو نہیں ہوا کرتے تھے, کسی برتن میں فضلہ جمع ہوتا تھا اور پھر جو خدام ہوتے وہ دور کہیں پھینک کر کے آتے. آج نہیں کہ آج تم زنجیر کھینچیں ساری غلاظت نکل جائے, یہ اتنی سہولتیں اس زمانے میں نہیں تھیں. وہ مٹکے میں یا کسی برتن میں غلاظت جمع ہوتی اور اس کو پھینک کر دوسرا برتن رکھ دیا جاتا. شیخ نے کہا کہ اس سے جتنی غلاظت نکلے یعنی سب کو ایک مٹکے میں محفوظ رکھنا. آپ بات تو بڑی عجیب لگ رہی ہے آپ کو بھی, تو سب کو محفوظ. ایک ہفتے کے بعد وہ آیا, تو آنے کے بعد وہ کنیز جو تھی اس کے حوالے کی کہ آپ میں تمہارا ان کا ان کے اس کے ساتھ کرتا. اس کے چہرے پہ وہ رونق ہی نہیں تھی, ظاہر ہے کہ بالکل پیلا چہرہ ہو گیا. اس نے کہا نہیں مجھے یہ نہیں چاہیے. انہوں نے کہا کیا ہوا؟ اچھا, تو شیخ نے کہا اپنے مریدوں کو یہاں آؤ, اس کو اس کا محبوب دکھاؤ. وہ اس کو لے گیا اور جتنی غلاظت نکلی وہ اس کے سامنے رکھی. یہ تو شیخ نے کہا یہی تو نکلا ہے اس میں سے, ورنہ وہ تو اسی طرح ناک کان ہاتھ پیر حسن و جمال تو اسی طرح, یہی تو نکلا ہے اس میں سے اور جس سے تم نفرت کر رہے, تو اس کا مطلب یہ ہے تمہارا اصل میں محبوب یہ, لے جاؤ مٹکا اٹھا کر. ہاں اس میں سے کچھ اور تو نہیں نکلا, یہ غلاظت ہی نکلی ہے نا اس میں سے, تو اصل محبوب تمہارا اب یہ ہے جو اس میں سے نکلا. مسئلہ اس کی سمجھ میں آ گیا کہ شیخ نے اسے اس طریقے سمجھا دیا. تو یہ ساری رونقیں عارضی ہوتی ہیں عزیزان گرامی, مستقلا نہیں ہوتی. اور اقتدار کا نشہ بھی ایسا ہوتا ہے کہ وہ بھی مختصر ہوتا. آج آپ آئیں کل کوئی دوسرا آ جائے گا اور آپ نے نہیں دیکھا اس طرح جو کرسی پہ ہاتھ مارتے تھے, یہ کرسی بہت مضبوط ہے, کیا حال ہوا. اور ہر ایسے آدمی کا جو اپنے عہدے پر تکبر کرے اس کا حال بہرحال بلا. جب اللہ اس کے رسول اس کو ناپسند کر دیا تو وہ ناپسند ہر اعتبار سے. تو ایک تو تکبر کا سبب ہے حسن و جمال, اور ایک تکبر کا سبب ہے عہدہ, کہ بڑا عہدہ کسی کو مل جائے تو اس میں وہ تکبر کرتا ہے. جیسے فرعون حامان بڑے بڑے شیخ تھے, ہلاکو خان وہ فلاں خان اور جناب, ان کے حال کو دیکھی, ان کے جب ڈنکے بجتے زمین و آسمان گونج جاتے تھے. کہاں ہیں وہ آج؟ قبرستان جائیے اور نام پڑھتے چلے جائیے, بڑے بڑے نام بر آپ کو ملیں گے اور دیکھیے قبر میں پڑے ہوئے کچھ نہیں. جو کچھ انہوں نے نیک اعمال کے وہی ساتھ لے گئے, ورنہ مال جمع کر کے کون ساتھ لے جائے گا. ملا عبد القادر بدایونی یہ مورخ ہے اکبر کے زمانے کا, اس نے لکھا کہ اکبر جو برگشتہ ہوا اس میں ایک برگشتہ ہونے کا سبب جو تھے وہ علماء تھے, جس کو نو رتن کہتے ہیں. نو رتن چٹنی سمجھ لیں اب آپ, نو رتن تھے اس کے. کوئی ایک عالم ایک چیز کو حرام کہتا تو دوسرا رگیں پھلا پھلا کر اس کو حلال ثابت کرتا, یہاں تک کہ اکبر جو ہے وہ علماء سے برگشتہ ہو گیا. تو ایک صاحب تھے, انہوں نے کیا کیا
اتنا مال جمع کیا، اتنا مال جماعت کیا کہ ملا عبد القادر لکھتا ہے کہ گھر میں رکھنے کی جگہ نہیں تھی تو اس نے کیا طریقہ کیا کہ اپنے کمرے میں قبر کھودی، قبر کھودنے کے بعد سارا مال اس میں رکھا اور قبر بنا دی. اب آدمی کی فطرت ہے کہ قبر نظر آئے، کوئی آدمی قبر کھول کے تھوڑی دیکھے گا کہ اس میں کیا ہے. کوئی اتنا مال تھا کہ گھر میں رکھنے کی جگہ نہیں تھی، قبر کھود کر مال دفنایا گیا. لیکن کیا ہوا، کچھ کام آیا. اگر کچھ کام آتا تو بڑے بڑے سیٹھ، بڑے بڑے دعوے دار یہ وصیت کرتے کہ دیکھو دو قبریں کھودنا، ایک تو میرے لیے کھودنا اور ایک مال کے لیے، ادھر مجھے دفن کرنا اور دوسری طرف میرے مال کو دفن کرنا. تو مال تو کام آئے گا نہیں، کام کیا آئے گا کہ جو اس نے نیکیاں کی ہیں، بس وہ اس کے کام آئے گا، ورنہ اور کوئی اس کے کام نہیں آئے گا. سمجھ. اچھا، تکبر کا ایک سبب ہے اچھا لباس پہننا، لیکن یہ عصر حال ہے. مشائخ نے لکھا کوئی اچھا لباس پہننے میں اگر دل میں کبر پیدا ہو، غرور پیدا ہو، تو اس کو اتار دے اور پھر پرانا لباس پہن لے تاکہ اس کا علاج ہو جائے غرور اور تکبر کا. یہ حسب حال ہے. اگر کوئی اچھے کپڑے پہنتا ہے اور اس میں وہ غرور تکبر نہیں پاتا تو کوئی حضر نہیں شرع. بڑے بڑے اکابر حضرات جو تھے بڑا قیمتی لباس پہنتے تھے، لیکن ان میں کبر اور ان میں غرور تکبر نہیں ہوتا. جیسے ایک کپڑا فروخت آیا بغداد میں، وہ اتنا قیمتی کپڑا تھا کہ خلیفہ وقت اسے نہیں خرید پایا، وہ حضور غوث اعظم نے خرید لیا اور درزی کو فرمایا کہ اس کا ایک جبہ بنا دو. درزی نے جبہ بنا دیا اور یہ خبر خلیفہ تک پہنچ گئی. اچھا اب دیکھیے، کپڑا اتنا قیمتی کہ وقت کا بادشاہ نہیں خرید پایا. درزی نے آن کر کہا حضور کی آستین میں ایک بالش کپڑا جو ہے کم پڑ گیا ہے. فرمایا کوئی گھبرانے کی ضرورت نہیں، اس کی جگہ ٹاٹ لگا دو. درزی بھی کہنے لگا کمال، اتنا قیمتی کپڑا اب اس میں ایک بالش کا ٹاٹ لگایا جائے کتنا برا لگے گا. فرمایا نہیں، لگا دو. ٹاٹ لگا دی. خلیفہ نے جب طلب کیا تو آپ گئے تو وہی جبہ پہن کر کے گئے. کہا حضرت یہ بتائیے کہ کوئی بڑے سے بڑا سرمایہ دار اس کو نہیں خرید پایا اور آپ نے اس کو خرید کر جبہ بنایا آپ نے. انہوں نے کہا اصل میں مجھے شرم آئی، کہیں سے آیا تھا بیپاری، سارا بغداد گھوم کر جا رہا ہو، کیا کہے گا، بڑے بڑے مالدار لوگ بغداد میں رہتے ہیں، کوئی اس کا کپڑا ہی نہیں خرید پائے. کہ میں نے اس کے دل آزاری سے بچنے کے لیے اس کا کپڑا خرید لیا. اب رہا میرے نزدیک یہ کپڑا بھی ایسے ہی جیسے کہ یہ ٹاٹ کا پیون لگا ہوا آستین میں، کہا اس کی حیثیت میرے نزدیک یہی ہے، تو میں نے اس کو ٹاٹ لگوا دی ہے. تو بزرگان دین جو ہیں وہ کوئی اچھا کپڑا پہنے بھی تو ان کے ذہن میں کوئی ایسی بات نہیں آتی. اور یہ بھی بتا دوں، یہ بھی ہمارے فقہ نے لکھا کتابوں میں کہ بہت زیادہ آپ اگر خستہ کپڑے پہنے، پیون لگے ہوں، بحر شریعت میں بھی یہ مسئلہ ہے اور کتب میں بھی یہ ہے کہ پھر شیطان جو ہے مولوی کو مولوی کے طریقے سے قابو کرتا ہے، عالم کو عالم کی طریقے سے قابو کرتا ہے، اور فقیر کو فقیر کی طبیعت کے مطابق اس پہ حملہ کرتا ہے. وہ دل میں یہ بات ڈالے گا کہ دیکھو تمہارے یہاں پیون لگے ہوئے ہیں، لوگ دیکھ کر کہتے ہوئے دیکھو کتنا سادہ آدمی، ہاں اتنا بڑا آدمی ہے لیکن لباس دیکھو کتنا خستہ پہنے ہوئے. اب یہ اس انداز سے آپ کو پکڑے گا، یعنی پیچھے لگا ہوا آپ کے، پھر آپ کے ذہن میں یہ بات ڈالے گا کہ دیکھو لوگ کہیں گے دیکھو اتنا بڑا آدمی ہے کتنا سادہ لباس پہنتا ہے. اس طریقے سے حضور علیہ السلام نے ایک صحابی کو دیکھا جو خستہ لباس پہنے ہوئے تھے اور لیکن تھے مالدار. حضور نے بلا کر کے کہا کیا بات، جو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں دولت دی اس کا اظہار تمہارے جسم پر نہیں ہو رہا؟ جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیسہ دیا ہے ان کو چاہیے کہ لباس بھی اچھا پہنا کریں، وہ تو اس میں کوئی حرج نہیں اگر غرور تکبر نہ ہو. حضور کی حدیث ہے کھاؤ جو جی چاہے، پہنو جو جی چاہے، بس میں تکبر اور غرور نہیں ہونا چاہیے. اگر یہ ہوں گے تو بات خراب ہو جائے گی. تو یہ مسئلہ حسب حال ہے. اگر کسی میں تکبر نہ ہو تو کوئی حرج نہیں، اگر اس کے پہننے سے تکبر آتا ہو تو لباس کو اتارو. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ جن کا نام لینے سے قیصر و کسرا کام جایا کرتے تھے، کئی کئی پیوند آپ کے کپڑوں میں ہوتے،
بلکہ بعض روایوں میں یہ تک آیا کہ پیوند کبھی کبھی حضرت فاروق اعظم چمڑے کا بھی لگوا دیا کرتے تھے، کپڑے پر چمڑے کا پیوند. اور جب بازار جاتے تو ایک ہاتھ میں تو درہ ہوتا، اس لیے کہ بروہ سزا دے دیا کرتے کہ غلہ اگر رکھا ہوا ہے تو غلے میں ہاتھ ڈالتے، اور اگر دیکھتے کہ نیچے سے گیلا ہے تو بیچنے والا دھوکہ دے رہا، یعنی جب غلہ گیلا ہو جائے تو اس کا وزن ذرا بڑھ جاتا. جیسے کبھی دیکھا ہوگا آپ نے، پتہ نہیں آپ کے ذہن میں ہے، یعنی چینی جب مہنگی ہو جائے تو اس پہ پانی ڈال دیتے ہیں تھوڑا سا، جس سے چینی جب گیلی ہوتی ہے تو وزن ہو جاتی. تو ایک مرتبہ ہوا تھا کراچی میں، تو کئی مرتبہ ہوا کہ بیپاری لوگ جب گودام میں ذخیرہ کر لیں تو چینی نہیں ملتی، تو جب چینی کو نکالتے ہیں تو اس پہ پانی کا چھڑکاؤ کرتے ہیں تاکہ اس کا وزن بڑھ جائے. تو فاروق اعظم اس میں غلے میں ہاتھ ڈال کر دیکھتے کہ نیچے نمی تو نہیں، اور اگر کہیں گڑبڑ ہوتی تو وہیں درہ مار کر اس کو سزا دے دیا کرتے. اور بعض علماء نے لکھا ان کے ایک ہاتھ میں درہ ہوتا اور ایک ہاتھ میں گھر کی سبزی ترکاری اور گھر کا سامان ہوتا. امیر المومنین سادگی کا عالم یہ تھا کہ سودا بھی خود لے جایا کرتے، ایک ہاتھ میں درہ ہوتا اور ایک ہاتھ میں ترکاری اور سبزی ہوتی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے گھر کا سودا خود لے آتے. تو ہم تو اس کو استعمال کرتے ہیں اپنے لیے، عاجز اور انکساری. مگر امام غزالی اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو رحمت اور رضوان سے بھر دے، حضور علیہ السلام کو عاجزی اور انکساری کا لفظ یہ حضور کے شاعن شان نہیں، امام غزالی نے اس کے لیے لفظ استعمال کیا تواضع، اور یہ بہت خوب ہے، بڑا جامع لفظ ہے تواضع. تو یہ تواضع حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ہے. ایک سفر میں جب گئے، سفر میں جانے میں کیا ہوا، چند حضرات تھے، ایک ایک کام اپنے ذمے لے لیا، بھئی روٹی میں پکاؤں گا، ایک صاحب نے لیا کہ بھئی ہانڈی میں پکاؤں گا، ایک صاحب نے لیا کہ بھئی ٹھیک ہے دسترخوان میں بچھاؤں گا، برتن میں دھوؤں گا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام بھی تھے سفر میں، فرما اچھا جب تم نے کام تقسیم کر دیے تو لکڑیاں میں لے کر کے آؤں گا جنگل سے. جہاں قیام کیا تو حضور علیہ السلام لکڑیاں بیننے کے لیے جنگل میں گئے اور اپنے کندھے پر لکڑیاں لے کر کے آئے. یہ دیکھیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی تواضع. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ جب بغداد کے گورنر بنے، فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کے زمانے میں جب بغداد فتح ہوا تو یہ گورنر تھے وہاں، اور آج بھی ان کا مزار بغداد شریف میں ہے جس کو باغ سلمان کہتے ہیں. اور یہ دو صحابہ کرام جو نہر فرات کے کنارے سے، جن کے قبر میں پانی آ گیا تھا، شاہ فیصل اول کے خواب میں آن کر انہوں نے کہا تھا کہ ہماری قبروں میں پانی آ گیا، ان کو جب یہاں سے نکالا گیا تو یہ اسی مقبرے میں انہیں دفنایا جو حضرت سلمان فارسی کا مقبرہ تھا. تو حضرت سلمان فارسی گورنر ہیں وہاں کے، جب جا رہے تھے تو اتنا سادہ حالت تھی، ایک صاحب نے کوئی سودا لیا، سودا لینے کے بعد کسی مزدور کے انتظار میں تھا کہ وہ کندھے پر اٹھا کر کے چھوڑ دے. حضرت سلمان فارسی وہاں سے جب گزرے تو اس نے حضرت سلمان فارسی سے کہا، ان کا لباس دیکھ کر اس کو پتا نہیں تھا یہ گورنر، کہا یہ لیے ذرا سامان اٹھا کر فلان جگہ چھوڑ دو. سلمان فارسی سامان اٹھا اپنے کندھے پہ رکھا، جہاں وہ جانا چاہتا تھا وہاں سامان کو چھوڑ دیا. تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صحابہ کرام کو بھی ایسی تربیت تھی کہ اپنے وقت کا گورنر ہے لیکن ایک عام آدمی کا سامان اٹھا کر کے اس کے منزل مقصود تک پہنچا رہا. یہ تھا صحابہ کرام علیہ رضوان کا توال. اور حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مورخ نے لکھا کہ جس وقت یہ قیصر و کسریٰ کو پامال کر کے جب فوجیں بیت المقدس کی طرح بڑھ رہی تھیں تو بیت المقدس پہنچیں، تو بیت المقدس کے پادری جگادری سب باہر آ گئے، بڑے بڑے لوگ، یہودیوں کے مذہبی رہنما، عیسائیوں کے مذہبی رہنما. انہوں نے آن کر کے فوج کے جرنیل سے کہا کہ سنو بیت المقدس پر حملہ مت کرو، ہم بیت المقدس کی چابی آپ کو ویسے ہی دے دیتے ہیں بغیر لڑے، بس ہم آپ کے بادشاہ کو دیکھنا چاہتے ہیں. انہوں نے کہا ہمارے یہاں تو بادشاہ نہیں ہوتے، ہمارے تو امیر المومنین، امیر المومنین کو دکھا دو. اس لیے کہ ہم نے فاتح بیت المقدس کا جو حلیہ پڑھا ہے نا اپنی کتابوں میں، اگر وہ حلیہ ان کا رہا
ہم بغیر جنگ جدل کے اس کی چابی تمہارے حوالے کر دیں گے. انہوں نے کہا چلو تو بہت اچھی بات ہے, کئی جانیں بچ جائیں گی. فوراً ایک چابوک دست مدینہ شریف پہنچا سپاہی, کہا یا امیر المومنین بارڈر پہ آپ کی ضرورت پڑ گئی ہے, بیت المقدس کے پادری آپ سے ملنا چاہتے ہیں, آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں. حضرت فاروق اعظم پہنچ گئے. تو جب وہ پہنچے اپنے فوج کے دستے کہ بھائی سنا ہے کہ تم نے مجھے بلایا ہے, کہاں میری ضرورت, تو کپڑوں پر پیوند لگے ہوئے تھے اور گھوڑا بھی اصیل نہیں تھا, یعنی کوئی بہت اعلی نسل کا گھوڑا نہیں تھا, عام سا گھوڑا تھا جس پہ آپ بیٹھ کر تشریف لے گئے. تو آپ نے فرمایا کیا مسئلہ ہے؟ کہا وہ آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں. کہا چلو. تو اب صحابہ کرام علیہ رضوان نے اپنی طبیعت سے یہ سمجھا کہ وہ تو بڑے بڑے لوگ ہیں, بڑے بڑے شاندار پوشاک پہنے ہوں گے, اور ہمارا جب امیر جائے ان کے کپڑوں پر کئی پیوند لگے ہوں گے, اس کو انہوں نے اپنے تئیں مناسب نہیں سمجھا. تو فاروق اعظم رضی اللہ کو مشورہ دیا, یہ امیر المومنین آپ دیکھیں یہ مال غنیمت کا انبار لگا ہوا, کوئی شاندار پوشاک اس میں سے نکال کر اس کو زیب تن کرے, اور یہ دیکھیے یہ جب مال غنیمت کے گھوڑے ایک سے ایک اصیل گھوڑا موجود, کسی اچھے گھوڑے کا آپ انتخاب کریں اور اس پہ بیٹھ کر کے جائیں آپ, تاکہ ان پر ایک دبدبہ ہوگا کہ ہمارا کوئی امیر ہے. ظاہر ہے آدمی جو اچھے کپڑے ہوتا ہے تو محفل پر ایک اس کا دبدبہ تو ہوتا ہے نا, کہ بھائی کوئی بڑا آدمی آیا, اور خستہ حال میں کوئی آدمی چلا جائے تو کوئی بھی نہیں پوچھتا اس کو. جیسے شیخ سعدی رحمۃ اللہ کسی دعوت میں چلے گئے, کسی نے پوچھا ہی نہیں, سادہ لباس میں. تو پھر کیا ہوا کہ کسی سے ادھار جبہ لیا ٹوپی پہنی یا پگڑی باندھی, وہ بھی کسی سے لے کر باندھی, اور دعوت میں پہنچے تو ایک دو آدمی کو پہلے آگے بھیج دیا کہ جاؤ دعوتیوں سے کہو کہ حضرت سعدی شیرازی تشریف لا رہے. اب کیا تھا جناب, جب اطلاع ملی تو سارا مجمع کھڑے ہو کر ان کا انتظار کر رہا تھا. جب وہاں پہنچے تو پہنچنے کے بعد کیا ہوا, جب سالن روٹی سامنے آئی, شیخ سعدی نے سالن کٹورا اٹھایا اور جبے پہ ڈالا, ایک ادھر سے اٹھایا کٹورا ایک ادھر جبے پہ ڈالا. لوگ کہنے لگے کیا بات, کہنے لگے میری کہاں دعوت ہے, یہ تو جبے کی دعوت ہے بھائی, میں تو پہلے آیا, مجھے تو کسی نے پوچھا بھی نہیں, یہ تو جبے کی دعوت ہو رہی میری. حقیقت یہ ہے کہ جب عام آدمی عام کپڑے پہن کر جائے تو لوگ اس کی عزت نہیں کرتے, اور یہ بھی مسائل کتابوں میں بھی ہے کہ ٹھیک ہے عالم کو شیخ کو اچھا لباس پہننا چاہیے, کوئی حرج نہیں, چونکہ حسب معاملہ ہے یہ کہ اگر اس کو تکبر ہے تو نہ پہنے, اور اگر تکبر نہیں ہے تو اچھے سے اچھا لباس پہن سکتا, اچھے سے اچھے گھوڑے پر سواری کرے. بس یہ ہے کہ اس کو اس سے خالی ہونا چاہیے غرور اور تکبر سے. امام غزالی نے اس پہ بہت کچھ لکھا, ابو اللیث سمرقندی رحمۃ اللہ فقیہ نے بھی بہت کچھ اس پر لکھا. سب کا نچوڑ یہ ہے کہ آدمی کبھی بھی کسی آدمی کا لباس دیکھ کر کے اپنا زائچہ نہ بنائے کہ یہ کیسا ہوگا, بلا وجہ آدمی اس کو دیکھ کر یہ سوچے کہ یہ حقیر ہوگا. امام غزالی نے تو یہ بھی لکھا کہ جب آدمی باہر نکلے اور کسی ایک آدمی کو بھی اپنے سے حقیر سمجھے تو سمجھے کہ اس میں تکبر ہے. یہ جو تاریخ کی کتاب ہے جیسے ابن خلدون ہے, طبری ہے, ایک ان میں کی مشہور کتاب ہے ابن خلیقان. ابن خلیقان نے ایک واقعہ لکھا داؤد ظاہری کا, بڑا عجیب غریب ہے. داؤد ظاہری ایک بہت بڑے عالم تھے, اور میں جب حضرت معروف کرخی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر حاضر دینے کے لیے جا رہا تھا, میں نے قبر پہ کتبہ بھی لگا ہوا دیکھا داؤد ظاہری, ایک بڑے عالم دین تھے. ان کا واقعہ ابن خلیقان نے لکھا کہ وہ بہت بڑے عالم تھے اور اپنے مسند پر لیٹے ہوئے تھے. ایک خستہ حال پھٹے پرانے کپڑے پہنا وہ آدمی آن کر ان کی مسند پر بغیر ان کی اجازت کے بیٹھ گیا. بہت غور سے سننی اس بات, اور ان سے اجازت نہ لی, اور بڑے فخر کے ساتھ داؤد ظاہری سے کہنے لگا کہ پوچھ لے کوئی مسئلہ جاننا ہو تو پھر ایسا موقع نہیں ملے گا. جیسے لگتا ہے کہ اس نے بڑا چیلنج کر دیا, اگر کوئی پوچھنا ہے تو پوچھ لے, پھر ایسا عالم تجھے ملے گا نہیں کہیں. ان کو غصہ آ گیا, بشری تقاضا تھا. جیسے آدمی کوئی کام کرے تو آپ پوچھتے ہیں نا, کوئی کام خراب ہو جائے, ارے بھائی کسی کاریگر کو لائے, حجام کو لائے. کوئی کام خراب ہو جائے تو پوچھتے ہیں نا آپ بھی, بھائی تم کاریگر ہو یار حجام ہو. تو انہوں نے کیا کیا, اسی طریقے سے جب اس نے کہا کہ پوچھ لے جو پوچھنا ہے پھر ایسا موقع نہیں آئے گا, داؤد ظاہری تھے ان کو تھوڑا سا غصہ آیا. تو انہوں نے اس سے سوال کر لیا کہ حجامت کے متعلق کچھ معلومات ہیں آ جناب کی.
تو وہ مسند پہ ذرا سنبھل کر کے بیٹھے اور اپنا نام ابن خلیقان کہتے ہیں ابو یعقوب بتایا کہ میرا نام ابو یعقوب ہے. یہ کہہ کے مخاطب کیا داؤد ظاہری. انہوں نے کہا حضرت کو حجامت کے متعلق کچھ معلومات ہے؟ تو اب کیا ہوا ابو یعقوب مسند پر ذرا ٹھکانے سے بیٹھے. اب جیسے کوئی گفتگو کرنے کے لیے بیٹھتا ہے نا سنبھل کر بیٹھے. وہ بیٹھنے کے بعد حجامت سے متعلق جتنی حدیثیں تھیں سب بیان کر دی, پوری حدیثیں بیان کر دی حجامت سے متعلق. پھر یہ حدیثیں بیان کرنے کے بعد اب وہ آیا حدیث کی اقسام پر کہ اس میں کون سی حسن ہے, کون سی صحیح ہے, کون سی مرسل ہے, کون سی غیر مرسل. سندوں پر گفتگو کر رہا بالکل روانی کے ساتھ میں جیسے دریا بہ رہا. پھر اس کے بعد اس پہ گفتگو کرنے کے بعد وہ آیا اسماء الرجال پر کہ پہلے جو میں نے حدیث بیان کی ان میں کون راوی ثقہ ہے, کون راوی غیر ثقہ ہے. اس گفتگو کو بھی مکمل اس نے کیا. پھر اس کے بعد وہ آیا کہ حضور علیہ السلام زمانے میں حجامت کے اوزار کیسے ہوتے تھے, قینچی کیسی ہوتی تھی, اس طرح کیسا ہوتا تھا. اس پر اس نے مکمل گفتگو کی. اور اس سے فراغت کے بعد پھر اس نے گفتگو کی کہ حجامت کا اس زمانے معاوضہ کیا ہوتا تھا, حجامت کرنے والا پیسے کتنے لے لا. اس پر اس نے سیر حاصل گفتگو کی اور گفتگو اس کی جاری تھی. اور داؤد ظاہری کہتے ہیں میں تو دریائے حیرت میں غرق ہو گیا, میں تو اسے ایسی ایک پاگل آدمی سمجھ رہا تھا, پتہ نہیں وہ تو بحر زخار. پھر اس کے بعد وہ آیا اقوال اطبا پر کہ حجامت میں اطبا کے اقوال کیا ہے, حجامت بنائی جائے تو اس کے فائدے طبی کیا ہیں اور حجامت نہ بنائی جائے تو اس کے نقصانات کیا ہیں. یہ بحث اس نے مکمل کی. پھر وہ آیا کہ یہ حجامت کا فن نکالا کس نے. اب اس کے بعد اس نے حجامت کے فن پر گفتگو کی, یہ کہاں سے یہ جاری ہوا. اس نے بڑے دلائل سے یہ بتایا کہ حجامت کا فن جاری کرنے والے اصفہانی, یہ فن اصفہان میں جاری ہوا جو ایران کا ایک شہر ہے, انہوں نے اس فن کو جاری کیا. اور وہ ابھی گفتگو کر ہی رہا تھا داؤد ظاہری تو کھڑے ہو گئے, کہنے لگے بھائی مجھے تو تم معاف کر دے. بس آج مجھے نصیحت ہو گئی کہ اب زندگی میں کسی کو حقیر نہیں سمجھوں گا. تو کہتے ہیں نا گودڑی میں لال, کبھی کبھی گودڑی میں بھی لال مل جاتا ہے جناب. سمجھتے ہیں کوئی احمق آدمی ہوگا لیکن بڑا زبردست اس کی علمی حیثیت ظاہری اسباب کجی. اس لیے آدمی کبھی کسی کو حقیر نہ سمجھے اور اپنے آپ کو کبھی کسی سے بڑا نہیں سمجھے. اور یہ بہت زیادہ گناہ بھی ہے. بلکہ حدیث شریف میں فرمایا گیا کہ کل قیامت میں جب تکبر کرنے والے لوگ جو ہیں یہ جب اٹھائے جائیں گے ان کے چہرے ایسے ہوں گے جیسے مرا ہوا آدمی ہوتا, اور ان کو اتنا گھٹیا کر دیا جائے گا جیسے چونٹی کا بدن ہوتا. اس طریقے سے حقیر کر دیا جائے گا ان کو جو دنیا میں تکبر کرتے تھے. اور ایک ہے علم جس سے آدمی میں تکبر ہوتا, وہ آپ نے داؤد ظاہری کے واقعے سے سمجھ ہی لیا ہوگا کہ ابو یعقوب نے حجامت کے متعلق ایسا کام کیا کہ حجامت کی حجامت بنا دی, سمجھے, پوری معلومات فراہم کر دی اس نے. اور وہ سمجھ رہے تھے کوئی ایسی فقیر آدمی اور میری مسند پر آن کر کے بیٹھ گیا اور بڑے فاخرانہ لہجے مجھ سے کہتا کہ پوچھ لے جو پوچھنا. تو اس دن انہوں نے طے کیا کہ آئندہ میں کسی کو حقیر نہیں سمجھوں گا. اور اسی لیے صوفیہ فرماتے ہیں فقیروں کے پاس بیٹھا کرو, ملا کرو, کسی نفرت مت کرو, اور جو خستہ حال ہوں ان کا خیال رکھو, ملنا جلنا ان سے رکھو. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کوڑی سے بچنے کے لیے فرمایا, کتاب الطب بخاری شریف میں بھی حدیث ہے کہ کوڑی جسے جزام ہوتا ہے جیسے سفید داغ ہوتے اس سے بچو, ایسے بھاگو جیسے شیر سے بھاگتے ہو. تو کوڑی کے ساتھ آدمی کھانا بھی گوارا نہیں کرتا. لیکن حضرت شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب ثبت من السنہ میں یہ نقل فرما, یہ روایت نقل کی کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کوڑی کے ساتھ بیٹھ کر اسی کے ساتھ کھانا کھایا. یہ حضور کی تواضع تھی. اچھا ہمارا اعلی حضرت فاضل بریلوی تحقیق یہ ہے کہ مرض جو ہے یہ متعدی نہیں ہوتا, کسی کے لگتا نہیں. جیسے عمر ہے نا ہمارے یہاں کے مریض سے ہم نفرت کرتے ہیں کہ بھئی یہ مرض کہیں لگ نہ جائے. اعلی حضرت کی تحقیق یہ ہے کہ مرض کسی کو لگتا نہیں. اعلی حضرت بھی فرماتے ہیں اچھا اگر کسی کو لگتا ہے تو یہ بتا یہ پہلے اس کے پاس کہاں سے آیا. لیکن اس کی توجہ شیخ محقق شاہ عبدالحق محدث دہلوی نے اپنی کتاب ثبت من السنہ میں
اچھی کی. فرمایا وہ یہ ہے, بچنا اس لیے کسی کا ایمان کمزور ہو, وہ مرض اگر اس کے لگ جائے تو اس کو پھر یہ ہوگا شاید اس کا مرض مجھے لگا. جو مضبوط ایمان کا آدمی ہے تو اس کا تو عقیدہ ہے کہ یہ مرض اس کا نہیں لگا, ورنہ پہلے کے پاس کہاں سے آیا. لیکن بچنا اس لیے چاہیے کہ کمزور اگر ایمان ہو تو سوچے آدمی کہ شاید یہ اس کا مرض مجھے لگ گیا. اس کی توجہ شیخ محقق نے بڑے کافی اور شافی طریقے سے اپنی کتاب ما ثبت من السنہ میں بہت اچھی طریقے سے اس کو بیان کیا. جیسے فرمایا کہیں طاعون ہو, وہاں کوئی آدمی جائے نہیں, جب مرض طاعون ہزاروں آدمی مر جاتے ہیں, کوئی آدمی وہاں جائے اور اسے طاعون ہو جائے تو کمزور ایمان کا ہوتا سمجھے کسی کا مجھے لگ گیا, حالانکہ وہ طاعون مرض جو ہے وہ کسی کو لگتا نہیں. ڈاکٹر حضرت البتہ کہتے ہیں کہ اس کے جراثیم اگر آ جائیں تو وہ چیز جو ہے وہ آپ میں بھی پیدا ہو جاتی, مگر آراحض کی تحقیق اس کے خلاف ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ یہ مرض جو ہے وہ کسی کو لگتا نہیں. اور اس کی توجہ شیخ محقق نے اس میں تطبیق حدیثوں میں جو قائم کی ہے وہ ان اپنی کتاب ما ثبت من السنہ میں بہت شاندار اس کی توجہ شیخ محقق نے کی. حضور کی تواضع یہ تھی کہ آپ اس کوڑی کے ساتھ جس کو جزام تھا اس کے ساتھ کھانا کھانے بیٹھ گئے, اور اپنا کام حضور علیہ السلام خود کیا کرتے تھے اور فرمایا بھی یہ کرتے تھے کہ اپنا کام خود تم اپنے ہاتھوں سے کیا کرو. فقی ابو اللیث سمرقندی رحمت اللہ علیہ نے اور امام غزالی نے نقل فرمایا کہ حضرت عمر بن عبد العزیز جب مسند خلافت پر فائز ہوئے وہ اتنے متقی پرہیزگار تھے اور ایسی حکومت چلائی کہ مورخین اور علماء نے ان کے دور کو خلافت راشدہ کے دور سے تعبیر کیا. تو ایک مرتبہ ان کے یہاں کوئی مہمان ٹھہرا, یہ بتیاں اس زمان میں نہیں تھیں, تیل کے چراغ جلتے تھے, چیل میں چراغ کم ہو گیا تو بچی ذرا بجھتی ہوئی نظر آئی. تو حضرت عمر بن عبد العزیز نے دیکھا کہ تیل میں چراغ کم ہے, تیل کم ہے چراغ میں, تو خود اٹھنا چاہتے تھے کہ تیل ڈال دیا جائے. تو مہمان نے کہا مجھے بتا دیں آپ, میں اٹھا کر کے اس میں تیل بھر دوں گا اور چراغ بھی جلا دوں گا. فرمایا نہیں, مہمان سے کام لینا مروت کے خلاف. اس مہمان نے کہا اچھا تو خادم کو اٹھا دیتا ہوں. انہوں نے کہا نہیں, نوجوان ہے وہ خادم, ابھی اس کو نیند لگی ہے, اس کو اس کے نیند میں خلل مت ڈالو. خود اٹھے اور اٹھنے کے بعد تیل لائے اور چراغ میں ڈالا اور چراغ روشن کیا. اس نے کہا حضور یہ آپ نے کیا کیا, آپ تو امیر المومنین, کسی حکم فرما دیتے. کتنی پیاری بات کہی, کوئی عہدے والا اگر آدمی غرور کرے تو یہ کتنی شاندار بات. فرمایا کہ جس وقت میں یہ بتی صحیح کرنے اٹھا تھا تو بھی امیر المومنین تھا, اور بتی صحیح کرنے کے بعد امیر المومنین, اس میں کوئی نقص تو پیدا نہیں ہوا. کوئی بہت بڑا آدمی اگر کوئی کام اپنے ہاتھ سے کر لے تو اس کا نہ عہدہ گھٹتا ہے نہ عہدہ بڑھتا ہے. میں جب بھی امیر المومنین تھا, جب بتی صحیح کر رہا تھا, تیل جب میں نے ڈالا تو بھی امیر المومنین تھا, ڈالنے کے بعد جب چراغ روشن کیا تب بھی امیر المومنین. اس لیے عمر صحابہ کرام علیہم رضوان کی بھی عادت شریفہ یہی تھی کہ اپنے کام خود کیا کرتے تھے بجائے ملازمین ان سے کرنے. لیکن آج تو آپ جانتے ہیں ہم اتنے سست ہو گئے کہ پیدل تو اب چل ہی نہیں سکتے, ہم تھوڑی دور بھی اگر جانا ہو تو گاڑی سے جائیں گے. پیدل چلنا تو بالکل مفقود ہو گیا, اور محنت کرنا بھی نہیں, سارے خدام موجود ہیں ان سے محنت کروائی. ہم اتنے سست ہو گئے کہ کوئی کام اپنے ہاتھ سے کرنے کے لیے تیار نہیں. سودا بھی اگر لائے گا تو ملازم لائے گا, گھر کی صفائی ستھرائی یہ بھی ملازمین کریں گے, تو ہم چلتے ہی نہیں. جب ہم محنت نہیں کرتے تو سینکڑوں برائیاں ہمارے قسمت میں آ گئیں. آپ دیکھیں نا کہ ڈاکٹر جب یہ کہتا بھی کولیسٹرول بڑھ گیا آپ کا, یہ ہو گیا فلاں ہو گیا, تو آپ ایک میل پیدل چلا کریں روزانہ اپنی صحت کو برقرار رکھنے کے, اب ایک میل پیدل چلنا گوارا کر لیں, گھر کا تھوڑا سا کام آپ نہیں کریں گے, اتنے سست ہو گئے. اچھا ہماری سستی کا حال کچھ ایسا ہے, ایک دن ٹیچر نے اپنے بچوں سے پوچھا بھائی جتنے سست ہیں وہ سب ہاتھ اٹھا دیں. سب نے ہاتھ اٹھا دیا, ایک نے ہاتھ نہیں اٹھایا. استاد نے اسے بلا کر کے کہا بھائی ماشاء اللہ اتنی کلاس ہے, یہ سب کے سب سست ہیں, ایک اس نے ہاتھ نہیں اٹھایا, ایک بچہ تمہیں بڑا کام کا نظر آیا. وہ بچے سے پوچھا بیٹا تم نے ہاتھ کیوں نہیں اٹھایا, کہنے استاد یہ کون اتنی اوپر ہاتھ اٹھائے, پتلا کہا سب سے زیادہ سست ہے. وہ حال ہمارا ہے,
اب ہم اپنا کام کرنے میں اپنی یا تو بیزتی سمجھتے ہیں اور یہ تصور کرتے ہیں شاید ہم گھٹیا ہو جائیں گے، نہیں، بلکہ یہ توازو ہے. اور ایک توازو کا طریقہ یہ ہے، امام غزالی فرماتے ہیں اس کا، کہ جب گھر سے باہر نکلو، چھوٹا بڑا، بوڑھا، فقیر، خستہ حال، یہ مت دیکھو، ہر ایک کو سلام کرنے میں پہل کرو. تو کیا ہوگا؟ تکبر کا علاج ہوگا. اس لیے ہمارے یہاں مسائل کتابوں میں یہ بات، جب آدمی راستے میں چلے تو فرمایا کہ راستہ جب چلے، جو آدمی سواری پر ہو تو یہ پیدل چلنے والے کو سلام کرے، پیدل چلنے والا سواری والے کو سلام نہیں کرے گا، یہ سلام کرے، تاکہ غرور تکبر کا علاج ہو جائے. جیسے کوئی آدمی گھوڑے پر سوار جا رہا، تو پیدل چلنے والا آدمی اس کو سوار کرے، بہت بڑا آدمی لگتا ہے بھائی، بڑے شاندار گھوڑے پر، نہیں، گھوڑے پر سوار آدمی پیدل کو سلام کرے تو کیا ہوگا؟ اس میں تکبر جو ہے اس کا علاج ہوگا. فقیروں سے دوستی رکھے، فقیروں سے محبت رکھے، ہر شخص سے ملے، ہر شخص سے سلام دعا کرے، تو کیا ہوگا؟ تکبر اگر ہے تو انشاءاللہ بتدریج اس کا علاج ہوتا چلا جائے گا. اور یہ روحانی بیماریوں سے، امام غزالی نے ایک اور جگہ بڑی شاندار بات کہی، فرماتے ہیں یہ بعض بیماری ایسی ہیں کہ ان کی چال جو ہے وہ چونٹی سے زیادہ کم ہے. جب یہ آدمی کے بدن میں چلتی ہیں تو اس کی چال چونٹی سے بھی زیادہ کم ہے، تو آدمی کو بیماری محسوس ہی نہیں کرتا. اور اس کا نقصان امام غزالی بتاتے ہیں کیا ہوتا ہے، جب آدمی بیماری محسوس نہ کرے تو علاج بھی نہیں ہوتا، جب علاج نہیں ہوتا تو بیماری مسلسل بڑھتی چلی جاتی، یہاں تک کہ آدمی جب پتہ ہی نہیں اس کو کہ یہ گناہ ہے تو بغیر توبہ کے دنیا سے جاتا ہے. اگر اس کو پتہ لگ جائے یہ گناہ ہے تو توبہ کرے اور علاج دریافت کرے. تو اس طریقے سے ہر ایک آدمی کو عزت کی نگاہ سے دیکھے، سلام دعا کرے، اور اس کے فعل سے، اس کے عمل سے ثابت نہ ہو کہ یہ آدمی اپنے آپ کو مغرور سمجھ رہا ہے. تو یہ اس غرور کا علاج بھی ہے عزیزان گرامی. تو یہ بھی ایک روحانی بیماریوں میں ایک بہت بڑی بیماری، اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے محفوظ فرمائے. تو میں نے شروع اس سے کیا تھا، وہ عباد الرحمان الذین یمشون علی الارض ہونا، اللہ کے نیک بندے وہ ہیں جب زمین پر چلتے ہیں تو اکڑ کر کے نہیں چلتے بلکہ تواضع کے ساتھ چلتے، اور ظاہر ہے اکڑ کر چلنے والے کو زمین بھی نہیں چھوڑے گی. جب زمین میں رکھا جائے گا تو زمین کہے گی بھئی تو ہی اکڑ کر چلتا تھا نا، آج میرے قابو میں ہے. بسا اوقات حضور علیہ السلام نے بعض گناہوں پر ایسے اپنی انگلیوں کو انگلیوں میں ڈال کر کے فرما کہ قبر ایسے کرے گی، آدمی کی یہ پسلیاں اس پسلیوں میں چلی جائیں گی اور ادھر کی ادھر چلی جائیں گی. تو قبر ہر آدمی کو دباتی، مگر جو نیک ہے اس کے لیے فرما گیا کہ اس کو قبر ایسے دباتی جیسے ماں پیار سے بچے کو گود میں دباتی، وہ اس کو عذاب نہیں کرے گی، نقصان نہیں دے گی. قرض یہ کہ حضور علیہ السلام کی ہر ادا کو ہمیں اپنانا چاہیے، اور اس میں خصوص کے ساتھ تواضع. وہ بات رہ گئی، دیکھیے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ بارڈر پر پہنچ گئے، بھئی تم نے مجھے بلایا ہے، چلو ملو جن سے ملانا. کسی نے کہا حضور ذرا لباس تبدیل کر لیں، لوگ کیا کہیں گے کہ مسلمانوں کا امیر آتا اور پیوند لگے ہوئے کپڑوں پر. تو ایک شاندار بات فاروق اعظم نے فرمائی جو رہتی دنیا تک رہنما اصول. انہوں نے فرمایا اے جماعت صحابہ، مجھے تمہاری بات سن کر بہت افسوس ہوا. تم یہ سمجھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ عزت ہمیں جبے سے دی، تم یہ سمجھے کہ عزت ہمیں دستار سے ملی. فرمایا خوب یاد رکھو، ہمیں اگر عزت ملی ہے تو اسلام اور غلامی مصطفیٰ کی وجہ سے ملی. کپڑے کوئی کتنے ہی شاندار پہن لے، مگر عزت جو ہے وہ حضور کی غلامی سے ملی. جو حضور کا غلام ہے ظاہر اس کو عزت ملی، اور دنیا میں جس نے صحیح حضور کی غلامی کی اس نے عزت سے دور گزارا. اور یہی وجہ، بڑے بڑے بادشاہوں کو دیکھیے آپ، ابراہیم ادہم یہ بلخ کے بادشاہ تھے، جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہدایت دی انہیں تو مولانا روم نے ان کا قصہ لکھا. یہ سو رہے تھے شاہی لباس پہنے ہوئے، نرم شاہی بستر پر، اوپر ایسے لگا کہ کسی کے چلنے کی آواز آ رہی ہے. اس سہن میں آئے، پوچھا کون ہے اوپر، تو اوپر سے آواز آئے کہ میں ہوں تمہارا دوست. کہنے لگے کیا کر رہے ہو ہماری چھت پر؟ کہنے لگے میرا اونٹ گھوم گیا ہے آپ کے جنگل میں، اسے تلاش کر رہا ہوں. انہوں نے کہا عجیب حیرت، اونٹ تو گما ہے جنگل میں
اور بادشاہ کے چھت پہ تلاش کر رہے ہو، یہ کیا عقل کے خلاف نہیں؟ وہ تو ایک حاطف غیبی تھا، اس نے کہا اگر یہ عقل کے خلاف ہے تو حضرت صاحب یہ بھی عقل کے خلاف ہے، ریشمی کپڑوں میں اور نرم نازک بستر پر اللہ کو تلاش کرنا یہ بھی عقل کے خلاف. مولانا روم کہتے ہیں وہ اٹھے اور نکلنے کے بعد جنگل کو چل دیے، اور اپنا جو شاہی لباس تھا وہ چرواہوں کو دے دیا، چرواہوں کا لباس خود پہن لیا، اور پہن کر پھر جنگلوں میں سفر شروع کر دیا، اور جہاں کہیں ان کا نام ہوتا اور لوگ آنے لگتے ملنے والے کہ ابراہیم ادم سنا کہ آئے ہوئے ہیں جنگل میں، وہاں سے پھر وہ جنگل چھوڑ دیا کرتے تھے. مولانا روم کہتے ہیں کہ وہ ایک دریا کے کنارے بیٹھے، فقیروں کی گودڑی، اس کے بھی بڑے فضائل ہیں، گودڑی کے آداب بھی ہیں، جو داتا گنب علی حجری کشف المحجوم میں لکھی اور علماء تصوف نے فقیروں کی گودڑی کو بڑی اہمیت دی ہے. ایک گودڑی ان کے پاس ہوتی ہے، وہ پھٹ جائے اس میں دوسرا پیون لگا دیں گے، سردی میں اسے اوڑھ لیتے ہیں اور ویسے اس کو بچھا کر کے سوتے ہیں، تو فقیروں کی گودڑی بڑی مشہور. تو وہ گودڑی میں لال اسی لیے مشہور ہے، وہ دریا کے کنارے بیٹھے اپنی گودڑی سی رہے تھے، تو ان کے سپاہی کا ادھر سے گزر ہوا، بقول مولانا روم اس نے پہچان لیا کہ یہ تمہارے بادشاہ تھے. یہ کیا ہو گیا اس کو کہ سارا شہانہ لباس اتار کے فقیروں کا لباس پہنا اور گودڑی سی رہے بیٹھے ہو. وہ ان کے پاس آیا اور آنے کے بعد کہا کہ آپ نے وہ شہانہ ٹھاٹ چھوڑ کر کے یہ کیا فقیری اپنا لی؟ تو مولانا روم کہتے ہیں ابراہیم ادم نے کچھ نہیں کیا، بلکہ جس سوئی سے وہ سی رہے تھے وہ سوئی اٹھا کر انہوں نے دریا میں ڈال دی، اور دریا میں ڈالنے کے بعد کچھ خاموش رہے، وہ آدمی دیکھ رہا ہے کہ کیا سمجھانا چاہتے ہیں. ایک دم جلال میں آن کر کا دریا کی مچھلیوں، ابراہیم ادم کی سوئی دریا میں گر گئی، اسے لے آؤ نکال کر. تو مچھلیاں نکلیں، بقول مولانا روم ہر مچھلی کے منہ میں سونے کی سوئی تھی. کہ حضور یہ لیجیے آپ کی سوئی. فرمایا نہیں میری سوئی چاہیے. مولانا روم کہتے ہیں ایک چھوٹی سی مچھلی آئی اور اپنے منہ میں ابراہیم ادم کی سوئی لے کر کے ان کے پاس آئی. انہوں نے سوئی لے کر کے اس سپاہی سے کہا دیکھ پہلے آدمیوں پر حکومت کرتا تھا، اب جانور میرا حکم مانتے. حالانکہ بظاہر وہ فقیری لباس میں تھے، ان کا سپاہی دیکھ کر کے حیران تھا کیسا آدمی بادشاہ چھوڑ کر فقیران لباس پہنا ہوا اور گودڑی سی رہا دریا کے کنارے بیٹھے ہوئے. تو گودڑی میں لال اسی لیے مشہور ہے عزیزان گرامی. تو کسی آدمی کو خستہ حال دیکھ کر کبھی بھی حقیر مت سمجھیے آپ. بے شمار ایسے لوگوں سے خود میں نے بھی ملاقات کی ہے، بظاہر بدن سے بالکل خستہ ہے مگر وہ زبردست عالم دین کی جب گفتگو کرو تو پتہ لگتا. ایک یہیں ریڈیو پاکستان والی لائن میں ایک ہوتے تھے، ان کا نام تھا سعید اشرف، اور وہ اپنا تعارف کراتے محدث سے ہند، حضرت محدث کچھوچی رحمۃ اللہ علیہ کا میں بھانجا، پھٹے پرانے کپڑے پہنے ہوتے اور ظفر احمد انصاری اس کے گھر میں رہتے، سارا علمی کام ان سے لیتا، وہ عربی کتابوں کا ترجمہ ان سے کرواتا. بلکہ آپ کو تعجب ہوگا سن کر کہ وہ بالکل فقیرانہ لباس تھا، شیروانی ضرور پہنتے تھے، جیسے پھٹ رہی ہے تو پھٹائی ہوئے اس کے دھاگے دوبارہ جیب میں ڈالتے رہتے تھے اور ادھر ڈال کر اس کو چھپاتے رہے دھاگوں کو، اور ان کو وہ پورا ان سے کام لیتا اور کھانا کھلا دیا کرتا یا صبح چائے پلا دیا کرتا. کبھی کبھی پیدل میرے دفتر آ جائے کر چلے، وہاں پہلے دفتر جماعت اہل سنت کا ماسٹرن روڈ پہ تھا عید گاہ کے پیچھے، کبھی کبھی دفتر بھی آ جایا کرتے میرے سے ملنے کے لیے. تو ضیاء الحق نے ظفر احمد عثمانی صاحب کو بلا کر کہا اسلامی آئین بناؤ. تو آپ کو تعجب ہوگا فقیر منش آدمی نے پورا آئین بنا کر ظفر احمد انصاری کو دیا اور انہوں نے اپنے نام سے ضیاء الحق کو بھیجا کہ یہ میں نے بنایا ہے، اس لیے کہ وہ مجھ سے ملتے رہتے تو مجھے معلوم ہے کہ انہوں نے بنایا. تو بڑے بڑے لوگ اپنی سندوں کی عربی بنانے ان کے پاس آتے، جیسے کوئی انجینئر ہوتا، اب ظاہر ہے کہ جب عرب میں کہیں وہ اپلائی کرتے تو اس کی سند جو ہے عربی میں ترجمہ ہوتا تھا، ایسے ترجمے کا کام بھی وہ کرتے، اور بڑے بڑے کام لوگ ان سے کرتے اور پارٹی سے ہزاروں لیتے اور ان کو خالی چائے بسکٹ کھلا دیا کرتے تھے، بڑے ذیل. بلکہ آپ کو تعجب ہوگا کہ سب سے پہلا ترجمہ جو قرآن مجید فرقان حمید کا مکتبہ رضویہ سے چھپا ہے، کنز الایمان اور خزائن العرفان صدور افاضل کا، اس پورے قرآن مجید کی تفسیر اور ترجمے کا تصحیح جو ہے وہ سعید اشرفی صاحب نے کی، جن کا میں ذکر کر رہا ہوں. بالکل فقیر لباس پہن کر صبح آ جاتے اور ساری پورو ریڈنگ کرتے قرآن مجید کی اور حاشیے کی، اتنے علم آدمی تھے. تو ایسے دو چار آدمی میں بھی دیکھ چکا جو لباس میں فقیرانہ تھے لیکن علم و فضل میں وہ ایسا لگتا تھا بحر زخار،
اس لیے صوفیہ کہتے ہیں کہ کسی کو حقیر نہ جانے. اچھا یہ مسلمانوں عقیدہ تو ہے, ہندو سادھوں کا بھی عقیدہ یہی ہے کہ کسی غریب کو جھڑکو مت. ان کا تو عقیدہ یہ ہے کہ پتہ نہیں بھگوان کس لباس میں آ جائے. ہندو عقیدہ تو یہ کہ کسی غریب کو جھڑکو نہیں, تھتکا دھتکارو نہیں, پتہ نہیں بھگوان اسی لباس میں آ جائے. وہ تو ان کا معاملہ ہے. ان کے یہاں تو عقیدہ یہ ہے نا کوئی آدمی مر جائے پھر دوسرے لباس میں وہ آتا ہے. کبھی بندر بن کے آ جائے, کتا بن کے آ جائے, بلی بن کے آ جائے. ایک ستھیار پشکا پرکاش ایک اسکالر تھا ہندوؤں کا, صد الافاضل سے ان کا مناظرہ کئی دفعے ہوا قرآن مجید فرقان حمید کے علامات پر. تو آج سے کوئی 50 یا 60 برس پہلے کا رسالہ میرے پاس موجود ہے جو نعیم الدین مراد آبادی رحمۃ اللہ زمان سے نکلتا تھا, سواد اعظم, جس کے ایڈیٹر مولانا محمد عمر نعیمی صاحب رحمۃ اللہ علیہ تھے. اس میں ایک مناظرہ ستھیار پشکار سے صدر افاضل کا ہوا. جب مناظرہ ہار کر وہ جانے لگا, صدر افاضل سے روکا. روکنے کے بعد کہا بھائی بات سنو, ذرا یہ تو بتا دو کہ بعد میں جب آؤ گے تو کیا بن کے آؤ گے, بلی بن کے آؤ گے, کتا بن کے آؤ گے, بلی بن کے آؤ, کیا بن کر کے آؤ گے؟ کیونکہ مسئلہ اسی پر تھا اور اس سے استدلال کر رہا تھا وہ کہ ہمارے یہاں جو حدیث میں ہے کہ شہید جب شہید ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی ان کے اجسام کو رنگ برنگی چڑیوں میں پیدا وہ دیتا, ان کو لباس دے دیتا اور وہ جنت میں جہاں چاہتی ہیں جاتی. اس سے وہ تناسخ کا مسئلہ ظاہر کر رہا تھا کہ آپ یہاں بھی تو تناسخ. تو صدر افاضل نے کئی مناظرے کیے اور کچھ مناظروں کی رویداد پرانے رسالوں میں چھپی ہوئی بھی ہے, لیکن بہرحال وہ صدر افاضل ہر مناظرے میں, بڑے منطقی فلسفی آدمی صدر افاضل, ہر مناظرے میں اس کو ڈیفیٹ دی. ہندوؤں کا بھی عقیدہ یہ ہے, اور مسلمانوں کا عقیدہ تو یہ عین ایمان ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ارشادات پر ہمیں عمل کرنا, کسی کو حقیر نہ جانے, کم سے کم ترین آدمی اپنے ساتھ بٹھا کر کے اس کو کھلائیے, شفقت کا ہاتھ رکھیں, ضرورت مند کی ضرورت پوری کریں, حقارت سے کبھی کسی کو مت دیکھیں. ہو سکتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک کو تم سے زیادہ افضل ہو, تم نے اس کے لیل و نہار تو دیکھے نہیں کہ وہ رات کیسے گزارتا ہے, دن کیسے گزارتا ہے. ہم تو ظاہر لباس کو دیکھ کر اندازہ لگا رہے ہیں, لیکن ایسا نہیں, کبھی کبھی اس کے بالکل برعکس ہو جاتا ہے. پھر آدمی کو داؤد ظاہری کے طریقے سے شرمندگی اٹھانی پڑتی. اس لیے ہر آدمی سے اخلاق سے ملنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم میں جو کچھ بھی تکبر کا جز ہے اپنے حبیب کے صدقے میں اللہ تبارک و تعالیٰ اسے رفع فرما دے, اور اچھا سترا صاف مومن اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں بنا دے. یہی ایک پیغام تھے میرا مختصر. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے.